الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له ولا معين له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار الذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم الذين يسبون أصحابي فقولوا لعنة الله على شركم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم درش پڑھنا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قابل صد احترام حضرات علماء کرام محترم بزرگوں میرے ہم سفر ہم مشن ساتھیوں طویل عرصہ کے بعد ایک بار پھر آپ کے کبیر والا گیس قصبہ میں اس عظیم الشان کانفرنس میں آپ سے مخاطب ہونے کا شرف حاصل کر رہا ہوں اللہ پاک سے التجا ہے پروردگار عالم سچ اور حق بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے ہم سب کو اور تمام مسلمانان عالم کو رب تعالیٰ قرآن و سنت کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے جن احباب نے اس پروگرام کا اہتمام انتظام کیا اپنی مرکزی اور ضلعی قیادت کی سرپرستی میں یعنی کہ مولانا عبدالخالق رحمانی صاحب دامت برکات نعالیہ قاری ظہور صاحب حفظ اللہ اور مقامی ذمہ داران ڈاکٹر اسلم صاحب نواز شلی صاحب اور دیگر رفقا اللہ پاک ان سب کی محنتوں کو قبول فرمائے اس پروگرام کو رب تعالیٰ ہم سب کے لیے ذریعہ ہدایت اور ذریعہ نجات بنائے اور جس خوبصورت منظم انداز میں آپ نے اپنا پنڈال بنایا سجایا ڈسپلن کا مظاہرہ کیا خصوصاً علماء کی آمد و رفت کے لیے خوبصورت نظم کا انتخاب کیا اس پر بھی اللہ آپ کو بہت بہت جزائے خیر عطا فرمائے اور آپ کے اس ڈسپلن سے آپ کے پڑوسیوں کو سبق لے کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے کیا دیں آمین مجھ سے قبل مولانا ایمان افروز گفتگو فرما رہے تھے ان کا آخری جملہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کے مطابق کہ آپ کی اطاعت و تابعہ داری کرنے والے کان معیہ فی الجنہ نبی علیہ السلام کے ساتھ جنت میں ہوں گے اور المرء مع من احب جو دنیا میں جس سے محبت کرے گا اسی کے ساتھ وہ قیامت کے دن ہوگا
اسی چیز کو سامنے رکھ کر ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں. کسی بدبخت کا یہ کلپ سننے کو ملا تھا, پاوے روزہ تے نماز ہوئے, متھے تے محراب ہوئے, جدہ تو فاطمہ ناراض ہوئے, انہیں جنت جانا کوئی نہیں. کہتے ہیں بے شک, چلیں کوئی بات نہیں. یہ ایک بدبخت کا قول ہے, کسی نیک بخت کی بات میں نے نہیں کی. کہ پاوے پردہ تے نماز ہوئے, متھے تے محراب ہوئے, جدہ تو فاطمہ ناراض ہوئے, انہیں جنت جانا کوئی نہیں. یہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی ذات گرامی پر بہت بڑا کفری تبرہ ہے. اور دشمن یہ کلپ لے کر کیونکہ چلتا ہے, ہماری توجہ سوشل میڈیا پر زیادہ ہے. یہ جو دجالی فتنہ ہے ابھی بھی یہ سامنے لگایا ہوا ہے, سارا مجمع خوبصورت ہے لیکن نظر کچھ نہیں آ رہا. اس کے گرد گھوم رہی ہے دنیا. فلسطین کی مظلومیت کو دیکھ کر بس مسلمان مذمت اور کفے افسوس مر رہے ہیں. پہلے یہ صورتحال ہوتی تھی تو جذبہ جہاد سے سرشار ہو کر میدان میں نکلنے کے لیے لوگ تیار ہوتے تھے. اب صرف سوشل میڈیا پر پوسٹیں چلا کر کے زندہ باد مردہ باد پر گزارا کیا جا رہا ہے. اور اسی سوشل میڈیا کے ذریعے قادیانی ہوں, روافض ہوں, یہ سارے بدبخت نئی مسلمانوں کی نوجوان نسل کے ذہنوں کو ایسے طریقے سے خراب کر رہے ہیں کہ انہیں پتہ ہی نہیں لگتا کہ ہمارے ایمان عقیدے پر وار ہو رہا ہے, حملہ ہو رہا ہے, اور ہمیں اس پر سبحان اللہ کہنا ہے یا استغفر اللہ کہنا ہے یا کیا کہنا ہے. وہ متاثر ہو کر کے ان کے قریب ہوتے جا رہے ہیں اور ان کی بولی بولنے لگ گئے. پوسٹیں دیکھے نا. تو ان چیزوں میں احتیاط کی ضرورت ہے. خود بھی سمجھیں, اپنے بچوں کو بچیوں کو اس سوشل میڈیا کے فتنے سے دور کریں تاکہ ان چیزوں سے بچا جا سکے. اس کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ بے شک عبادات نیکیاں سب کچھ ہوں, لیکن جس سے معاذ اللہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ناراض ہوں وہ جنت میں نہیں جا سکتا. اشارہ اس کا ہے کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی ذات گرامی نے حضرت فاطمہ کا بقول ان کے باغ فدق کا جو حق تھا, وراثت تھی, وہ آپ کے مطالبے پر آپ کو نہیں دیا, غاصبانہ قبضہ کیا رکھا. اس لیے معاذ اللہ حضرت فاطمہ ناراض ہو گئیں اور وہ اس لیے معاذ اللہ وہ جنت میں نہیں جا سکے. تو اس کے جواب میں میں نے کہیں اور بھی دو جگہ گفتگو کی, اللہ کے جملے سامنے آئے تو میں نے کہا چلے آپ کے گوش و گزار بھی یہ بات کر دی جائے. مجموعی طور پر قرآن و سنت کا جو اسلوب ہے, جو خلاصہ ہے, اسے غور سے دیکھ لیا جائے, سماعت فرما لیا جائے, پڑھ لیا جائے, تو دشمن کے اس پر پروپیگنڈے کا واضح رد بھی ہے اور بحثیت مسلمان میرے اور آپ کا ایمان مزید تازہ بھی ہوگا, مضبوط بھی ہوگا, اور حقائق سامنے آ جائیں گے کہ جنتی ہے کون اور ان کو جنتی نہ ماننے والا خود کیا ہے. توجہ ہے آپ کی. قرآن کریم کی جو آیت مبارکہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے, اس میں بھی اور دیگر آیات میں صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی مجمعین کے اللہ نے تین طبقات کا ذکر کیا ہے. اور یہ بھی آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ اللہ کی ساری مخلوق میں سب سے بڑا مقام مقام میں نبوت اور رسالت ہے, اس کے بعد بڑا مقام مقام میں صحابیت ہے. اور تمام صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی مجمعین کے متعلق اللہ پاک نے اس آیت میں بتایا کہ والسابقون الاولون من المہاجرین, پہلا طبقہ کہ پہلے ایمان لانے والے, ہجرت کرنے والے, اس سے مراد مہاجر صحابہ ہے. والانصار, وہ دوسرا طبقہ کہ جو مدینہ طیبہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی ایمان لانے کے بعد مدد و نصرت کر رہا تھا, انصار صحابہ مراد ہے. تیسرا طبقہ والذین اتبعوہم بإحسان, میں دیر سے ایمان لانے والے صحابہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ, حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ, حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ, حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ, یا چند دیگر حضرات, اور پھر بعد میں آنے والے مسلمان بھی اس تابعداری میں شامل ہیں.
یا اللہ ان تین طبقوں کے متعلق اس آیت میں آپ کیا فرمانا چاہتے ہیں؟ اللہ فرماتے ہیں پہلا اعلان تو یہ ہے کہ یہ صحابہ کے تین طبقے جن میں سارے صحابہ شامل ہیں، جس میں سارے صحابہ شامل ہیں، والذین تبعوا بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، میں اپنے محبوب کے تمام صحابہ سے اپنی رضا کا اعلان کرتا ہوں، میں رب ان صحابہ سے راضی، یہ صحابہ مجھ رب سے راضی. اور صفت رضا کے متعلق علماء لکھتے ہیں کہ اللہ کی ہر صفت بھی اور صفت رضا جو ہے یہ صفت قدیمہ ہے، صفت حادثہ نہیں ہے. کیا مطلب؟ ہم اور آپ کسی کا اچھا کام دیکھ کر اس سے راضی ہوتے ہیں، جب اس کی طرف سے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو پھر ہم اس سے ناراض بھی ہو جاتے ہیں، اس کو گالیاں بھی نکالنے لگ جاتے ہیں، اس لیے کہ ہمیں اگلے حال کا پتہ نہیں ہوتا، اس لیے کبھی راضی ہوتے ہیں کبھی ناراض ہو جاتے ہیں. اللہ کی ذات جو ہے وہ عالم ما کان و ما یکون ہے، جو ہو چکا جو ہونے والا وہ سب رب جانتا ہے. اور پھر کمزوریوں سے نقائص سے اللہ کی ذات بھی اللہ کی صفات بھی پاک ہیں. اللہ پاک کو علم تھا کہ صحابہ کرام جس ایمان تقویٰ طہارت امانت دیانت کے اعلیٰ مقام پر آج موجود ہیں، مرتے دم تک کسی پر رہیں گے. اس لیے اللہ پاک نے ان کے لیے جو رضا کا اعلان کیا ہے وہ کوئی عارضی نہیں ہے، جیسے دشمن کہتا ہے کہ حضور کے دور میں تو راضی ہوئے تھے، بعد میں جب انہوں نے اہل بیت کے ساتھ معاذ اللہ دشمنی کی، ان سے مخالفت ان کی اور ان کے ساتھ لڑے اور ظلم زیادتیاں کی، جیسا کہ بناوٹی باتیں بنائی ہوئی ہیں، اس کے بعد اللہ ناراض ہو گئے. علماء کہتے ہیں کہ ایسی بات نہیں، ایک تو بعد میں ناراض ہونے کی کوئی روایت کوئی آیت نہیں ہے، اور دوسری بات ہے کہ اللہ نے جو رضا کے اعلان کیا ہے یہ صفت قدیمہ ہے، صفت حادثہ نہیں ہے کہ آج راضی ہوئے تو کل پھر ناراض ہو گئے. اللہ کی رضا جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے تھی، دائمی رضا ہے. لہذا اللہ جانتے تھے کہ صحابہ ایمان تقویٰ کے جس اعلیٰ مقام پر آج ہیں مرتے دم تک اسی پر رہیں گے، اس لیے اللہ پاک نے ان سے اپنی رضا کا اعلان کیا جو کہ دائمی اور ہمیشہ کے لیے ہے. اور پھر اگلا اعلان یہ کیا وَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ، میرے محبوب ان صحابہ سے کہہ دیجئے میں آپ تمام صحابہ سے راضی بھی ہوں، آپ مجھ رب سے بھی راضی ہیں، اور رضا کے بعد اللہ کی رضا کے حصول کے بعد جو منزل ہے وہ جنت ہے، اس جنت کی ہونے کا بھی میں تمام صحابہ کے لیے اعلان کرتا ہوں کہ میرے محبوب آپ کے تمام صحابہ جنتی ہیں. اور دوسری جگہ پر اس بات کی بھی وضاحت کر دی کہ پھر دشمن ذہن میں پروپیگنڈا ڈالے گا، وہ جو پہلے پہلے ایمان لائے تھے یہ ان کے متعلق ہے، جو دیر سے ایمان لائے ان کے متعلق نہیں. اللہ نے فرمایا لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئک اعظم درجتا من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا، فتح مکہ سے پہلے ایمان لانے والے ہوں، بعد میں ایمان لانے والے ہوں، جہاد میں شریک ہونے والے ہوں، یا جہاد سے جہاد کے ماحول کا موقع نہ جس کو ملا ہو، ہجرت میں شامل ہوئے ہو یا ہجرت کا موقع نہ ملا ہو، ہر صورت میں پہلے یا بعد کے جو بھی ایمان لائے ہیں مجھ رب کی طرف سے یہ اعلان ہے کہ ان میں فرق مراتب تو ضرور ہے، لیکن جہاں تک بات نتیجے اور منزل کی ہے کلن وعد اللہ الحسنا، محبوب یہ بھی اعلان ان کو بتا دے کہ میں اپنے محبوب کے تمام صحابہ کے لیے جنتی ہونے کا اعلان کرتا ہوں، یہ سارے کے سارے صحابہ جنتی ہیں. پھر اگر دشمن حملہ کرتا ہے وہ جی فلاں بات ہوگی تھی، یہ ہو گیا تھا، ویسا ہو گیا تھا، ایسا ہو گیا تھا، یہ معاذ اللہ جہنمی، وہ فلاں جہنمی، جیسا کہ واضح الفاظ میں ان بدبختوں کی کتابوں میں اس طرح کے جملے ملتے ہیں، نظریات میں ملتے ہیں، پھر دوڑے مرسیوں میں پڑھتے ہیں. اللہ پاک نے مزید وضاحت فرما دی ان الذین سبقت لهم من الحسنی اولئک عنہا مبعدون لا يسمعون حسیسها وهم فی مشتهت انفسهم خالدون. جب آگ جلائی جاتی ہے آپ جانتے ہیں اس کا ایک شعلہ ہوتا ہے، ایک کلر ہوتا ہے، اس کی آواز بھی ہوتی ہے، اس کا شیپ بھی ہوتا ہے. اللہ فرماتے ہیں تم ان کے متعلق یہ بات کرتے ہو کہ ان میں سے صحابہ میں سے کوئی ادھر جائے گا، یہ جہنم کی شیک بھی ان تک نہیں پہنچ سکے، انہیں اتنا دور رکھا گیا ہے اور انہیں ہمیشہ کے لیے اللہ نے جنتی قرار دیا ہے.
اس اعتبار سے اور دیگر آیات کے دلائل کے اعتبار سے دیکھا جائے تو یہ بات واضح طور پر عقیدے کے لحاظ سے سامنے آتی ہے کہ ہر صحابی نبی توجہ نہیں رہی. آپ بھی تھوڑا ڈسپلن کا مظاہرہ کریں, آنے جانے والوں کو دیکھیں گے تو بات کرنے والا پریشان ہوگا, وہ ادھر ہی آئیں گے, جو بھی آ رہے ہیں وہ آپ کے سامنے آئیں گے. تو جو گفتگو کر رہے ہیں وہ آپ سے مخاطب ہے, آپ کی نظریں اس کی طرف ہونی چاہیے. ٹھیک ہے؟ ہر صحابی نبی, آواز نہیں ہے ابھی تو ماشاءاللہ, اوپر انہوں نے کراتے بھی لگائی ہیں کہ سردی سے آپ کو آپ ٹھنڈے نہ ہوں, آپ گرم رہیں. ہر صحابی نبی, یہ پیچھے والے بھی بولیں, وہ خانے وال سے جو آئے ہوئے ہیں, ہر صحابی نبی, ہر صحابی نبی, ہر صحابی نبی. یہ اگرچہ دوسرے مسلک کے ایک مولانا صاحب نے نعرہ لگایا, لیکن جو حقیقت ہوتی ہے نا, جس میں خلوص ہوتا ہے, اللہ پاک اس کو عام کر دیا کرتے ہیں. حضرت حیدری صاحب رحمت اللہ علیہ کے زبان سے اللہ نے جملے نکلوائے تھے, سلام صحابہ اکرام. کیا تھا؟ سلام صحابہ اکرام. مجھے جیسے یاد پڑتا ہے, میں نے کافی عرصہ پہلے اس پر ڈیڑھ گھنٹہ گفتگو آپ کے اسی اسٹیج پر کی ہوئی ہے کہ سلام صحابہ اکرام صرف ایک نعرہ نہیں, یہ قرآن و حدیث کے دلائل کے مطابق ایک حقیقت ہے جس کو اللہ نے آپ کی زبان سے عام کروایا. اسی انداز میں مولانا عمر فاروقی صاحب حفظ اللہ, ان کی زبان سے اللہ پاک نے با صحابہ با یہ نعرہ عام کروایا. کون سا نعرہ ہے؟ غور سے بولیں, با صحابہ با. اب کئیوں کو تکلیف ہوتی ہے, وہ بوس کی وجہ سے ہوتی ہے, کہتے ہیں جی یہ بھی کوئی نعرہ ہے. جیسے جنگی صاحب رحمت اللہ علیہ نے بھی ایک نعرہ لگوایا تھا شیعہ کافر کا, تو اس پر بھی لوگ کہتے ہیں جی یہ بھی کوئی نعرہ ہے جی. تو پھر جنگی صاحب نے بتایا, قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین, درمیان سے آج چھوڑ کے بتا رہا ہوں کہ یہ اسلوب ہمیں رب نے سکھایا ہے. تو یہ جو خلوص پر مبنی جملے ہوتے ہیں, گفتگو ہوتی ہے, یہ صرف رسمی باتیں نہیں ہوا کرتی, اس کا تعلق عقائد اور نظریات کے ساتھ بھی ہوتا ہے, حقائق کے ساتھ بھی ہوتا ہے. اسی انداز میں کسی نے یہ جملہ کہہ دیا کہ ہر صحابی نبی, ہر صحابی نبی جنتی. یہ تو بات صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی کر رہے ہیں, میں بتا رہا ہوں کہ قرآن و حدیث کے دلائل اور حقائق یہ بتاتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کے تمام صحابہ جنتی. ان میں سے قرآن و حدیث میں بعض صحابہ کے متعلق انفرادی بشارتیں موجود ہیں, بعض کے متعلق اجمالاً بشارتیں موجود ہیں. چند کی مثال پیش کرتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں. کافی عرصے سے آپ کے ذہن میں یہ تمنا, آرزو اور کڑک تھی کہ اللہ کا حکم آئے اور ہم بیت اللہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھیں. چنانچہ تحویل قبلہ کا حکم دوران نماز آیا, آپ نے دوران نماز ہی بیت المقدس سے رخ پھیر کر کے بیت اللہ کی طرف جب کر لیا تو پیچھے جو صحابہ نماز پڑھ رہے تھے ان میں سے 10 صحابہ نے بھی حضور کی تابے داری کرتے ہوئے بغیر کسی تحقیق اور بحث تمہیز کے تابے داری کرتے ہوئے بیت اللہ کی طرف رخ کر لیا. تو اللہ کے حکم سے نبی علیہ السلام نے ان 10 صحابہ کے متعلق ارشاد فرمایا, ابو بکر فی الجنہ, عمر فی الجنہ, عثمان فی الجنہ, علی فی الجنہ, طلحہ فی الجنہ, زبیر فی الجنہ, سعد فی الجنہ, سعید فی الجنہ, عبد الرحمن ابن عوف فی الجنہ, ابو عبیدہ بن الجراح فی الجنہ. ان 10 صحابہ کو جن کو اشرف و بشرہ کہا جاتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے اپنی زبان مبارک سے جنت کی بشارتیں دی ہیں. اور اسی انداز میں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیگر کئی مواقع پر آپ کی مسجد نبوی کی تعمیر کے موقع پر, اس میں اپنا مال خرچ کرنے کے موقع پر, ہجرت میں ساتھ دینے کے موقع پر, دیگر کئی مواقع پر آپ کے لیے جنت کی بشارتیں سنائی ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے بھی نبی علیہ السلام کی زبان سے متعدد مرتبہ جنت کی بشارتوں کے تذکرے موجود ہیں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کے لیے تو میرے آقا نے یہاں تک فرما دیا تھا, لکل نبی کے رفیق و رفیق فی الجنت عثمان, ہر نبی کا ایک رفیق جنت میں ہوگا اور میں امید کرتا ہوں میرا دوست رفیق جنت میں عثمان آپ کی ذات گرامی ہوں گے. اسی طرح حضرت علی کی شجاعت اور خلوص و تقوی کو دیکھ کر آپ صلی اللہ
اللہ علیہ وسلم نے آپ کو بھی جنت کی بشارتیں سنائی ہیں اور حسنین کریمین کے لیے بھی میرے آقا نے فرمایا سیدہ شباب اہل الجنہ الحسن والحسین حسن حسین میرے دونوں نواسے جنت کے جوانوں کے سردار ہوں گے حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے لیے آقا کا فرمان ہے اول جیش یغزو البحر فقط اوجبو جو سب سے پہلے بحری بیڑا بنا کر کے سمندر کے رستے اس پار علاقے میں کفار سے جہاد کرے گا اس لشکر کا سربراہ بھی اور وہ لشکر بھی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم بشارت دیتا ہوں اللہ نے ان پر جنت کو واجب کر دیا ہے ساری دنیا جانتی ہے یہ سربراہ سپا سرار حضرت معاویہ ہیں اور آپ کے اس لشکر میں صحابہ شامل ہیں اسی انداز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ازواج کے متعلق قرآن و حدیث کے مطابق بھی ہے آپ کی تمام ازواج جو بنیادی حقیقی اہل بیت ہے وہ ساری جنتی ہے لیکن بطور خاص اس میں سے نبی علیہ السلام کے پاس حضرت جبرائیل تشریف لائے حضرت خدیجہ طیبہ کی مشکل وقت میں میرے آقا کی خدمات اور آقا کی حوصلہ افزائی کرنا آقا کا ساتھ دینا وہ با و شعار کے انداز میں پیش آنا اس کے لیے حضرت جبرائیل نے فرمایا تھا حضور نے فرمایا یہ جبرائیل ہے خدیجہ آپ کو اللہ کا سلام بھی کہہ رہے ہیں اور خوشخبری دیتے ہوئے فرما رہے ہیں مبشرہا ببیت الجنہ خدیجہ آپ کے لیے اللہ نے جنت میں خوبصورت محل تیار کر رکھا ہے اور ام المؤمنین والمؤمنات سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے متعلق میرے آقا فرمایا کرتے تھے یا عائشہ کا انت زوجتی فی الدنیا والآخرہ عائشہ تو دنیا میں بھی میری بیوی ہے آخرت میں بھی میری بیوی ہے آخرت میں زہر حضور جنت میں ہوں گے تو عائشہ بھی جنت میں ہوں گی نبی اسلام کی چاروں بیٹیوں کے متعلق روایات ملتی ہے کہ ساری کی ساری جنتی ہیں اور بالخصوص چوتھی بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کے متعلق میرے آقا کا فرمان ہے میرے آقا کا فرمان ہے سیدۃ النساء اہل الجنہ فاطمہ الزہرا جنت کی عورتوں کی سردار فاطمہ الزہرا ہوں گی اسی انداز میں کہیں بلال کو جنت کی بشارت دی جا رہی ہے کہیں حضرت خباب کو جنت کی بشارت دی جا رہی ہے کہیں حضرت حنزلہ کو جنت کی بشارت دی جا رہی ہے عبداللہ بن مسعود کو جنت کی بشارتیں صحابہ اہل بیت کو جنت کی بشارتیں دی جا رہی ہیں اجمالاً بھی انفرادن بھی صحابہ اکرام کے لیے جنت کی بشارتیں قرآن میں بھی دی ہیں اللہ کے رسول کے فرمان میں بھی دی ہیں اس بنیاد پر میں کہتا ہوں صرف سنائی بات نہیں ہے راوی ہے آواز آئی ہے راوی کہتا ہے نہ راوی کی ماں کا پتہ نہ باپ کا پتہ کہ وہ متع کی نسل ہے یا وہ کوئی حقیقی انسان ہے وہ کیا ہے میں اس مذہب کی بات نہیں کر رہا میں قرآن و سنت کے دلائل پر مضبوط گفتگو کرتے ہوئے بتا رہا ہوں اللہ کے فرمان کا خلاصہ بھی رسول اللہ کے فرمان کا خلاصہ بھی کہ تمام صحابہ جنتی ہیں تمام صحابہ نواز سے تمام صحابہ جنتی ہے اس لیے فرمایا ہر صحابی نبی ہر صحابی نبی ہر صحابی نبی جنتی یہ تفصیل ہے اور موصلی روایات الفاظ انداز باتیں نام جن کو آقا نے جنت کی بشارتیں دی لیکن جو تبرہ کیا گیا وہ یہ تھا کہ بھامے پردہ تے نماز ہوگے متھے تے سجے محراب ہوگے جیتے تو فاطمہ نراض ہوگے انہیں جنتی جانا کوئی نہیں اس بدبخت لانتی کو میں کہنا چاہتا ہوں آ میرا جواب سن یہ تمام صحابہ تو جنتی ہے جس حضرت صدیق اکبر کی عظیم ہستی کے متعلق تو یہ کفریہ تبرہ کر دے اپنے لیے جہنم کا ایندھن تیار کر رہا ہے خود اس کا ایندھن بن رہا ہے اس صدیق اکبر کے متعلق تو قرآن و سنت کے دلائل اور حقائق یہ بتاتے ہیں کہ باقی تمام صحابہ ایمان لانے کے بعد جنتی ہے صدیق وہ ہے جو آیا بھی جنت سے تھا صدیق اکبر وہ ہے جو آئے بھی صدیق اکبر وہ ہیں جو آئے بھی جنت سے تھے اور ایمان لانے کے بعد چلتے پھرتے ہوئے بھی جنتی تھے آج بھی جنت کے آرام فرما ہے کل قیامت کے دن بھی جنت میں جائیں گے توجہ ہے آپ کی یہ چار جملے کہیں بس یہ بات سمجھا کر کے بہت سارے علماء ہیں تشریف لائے ہیں حضرت حنفی صاحب کی تشریف لے آئے ہیں حضرت بہنمی صاحب قائد محترم سارے آپ سے مخاطب ہوں گے میں نے یہ چھوٹی موٹی باتیں کرنی ہوتی ہیں اس لیے میں نے آتے ہی اپنا ٹائم لے لیا کیونکہ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ سارا کام ٹھیک ہو لیکن جب مجمع سو جائے تو پھر کہتے ہیں آ کر ان کو جگا پھر جگانے والی تقریب بھی نہیں کرنے دیتے کہتے جی حالات اجازت نہیں دیتے بس ٹھنڈی ٹھنڈی کرو بس یہ اور ستے رہیں باہر نہ نکلن کے دشمن واسطے پریشانی نہ بن جائے
ان کے لیے پریشانی ویسے ہی بڑی بنی ہوئی ہے جب سے بل پاس ہوا ہے، ان کی بھیڑیں ویسے ہی حرام ہے. تو فرمایا حضرت صدیق اکبر آئے بھی جنت سے تھے، چلتے پھرتے ہوئے بھی جنت ہی تھے، آج بھی جنت میں آرام فرما ہے، کل بھی جنت میں جائیں گے. یہ چار جملے میں نے عرض کیے، قرآن و سنت کے دلائل علماء بیٹھے ہیں، انشاءاللہ ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں. البتہ بات کو سمجھانے کے لیے نمبر تھوڑا بہت آگے پیچھے کریں گے بات سمجھ آئے گی. دوسرے نمبر پر میں نے جملہ کہا، ایمان لانے کے بعد صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ چلتے پھرتے